اپنے ملک کے وزیر اعظم سے گزارش کریں گے نہیں بلکہ ان سے ڈیمانڈ کریں گے کہ نپور شرما جیسی گستاخ کو پارٹی سے نکالنا کافی نہیں ہے بلکہ جو اس کے خلاف ایف آئی آر ہوئی ہے اس میں این ایس اے کے تحت دیش دروہی کے خلاف دیش ورودھی جو اس نے حرکتیں کی ہیں پورے ملک میں آتنک پھیلایا ہے اس کے خلاف این ایس اے کے تحت کاروائی ہونی چاہیے اور اس کو گرفتار کر کے جیل میں ٹھوسنا چاہیے ایک سزا